مرجعه تري اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ نے کیا علی کا مقدر بنا دیا پھر سن کیا ہے علی کا مقدر علی کی ماں گھر بیٹھے کعبہ میں علی کا مقدر دیوار کعبہ پھول بن کر پھر کلمہ نے علی کا مقدر اللہ کا کہ نہیں ہمیں علی کو کھلنے نہیں ہے یہ علی کا مقدر علی نے پہلے سوائے محمد کے ہاتھوں کی کی علی کا مقدر پہلے نے مصطفیٰ کے چہرے کی کی علی کا مقدر محمد نے مصطفیٰ نے پہلے دعا دو مانجو صحیح علی کا مقدر اللہ نے علی کا نام علی رکھا علی کا مقدر یا سال کے محمد کو مائل کی علی کا مقدر بدر کا فاتحہ بنا علی کا مقدر بدر کا فاتحہ بنا علی کا مقدر کندن میں کلیمان بنا علی کا مقدر کیبک میں مر آپ کا قاتل بنا علی کا مقدر علم رسول نے دیا علی کا مقدر انتر کی گردن لائی علی کا مقدر حالت کی گردن لائی علی کا مقدر صفی کا بادشاہ علی کا مقدر چپل کا مالک علی کا مقدر جنوں کا کلمہ پڑھے علی کا مقدر جنوں کا کلمہ پڑھے علی کا مقدر تارے دوازے پر علی کا مقدر نبی موضوع بلند کر علی کا مقدر صراط مستقیم ہو علی کا مقدر صراط سالکین ہو علی کا مقدر باب ہدایت ہو علی کا مقدر آیت مبین ہو علی کا مقدر صراط مبین ہو علی کا مقدر خدا کا خانہ آزاد ہو علی کا مقدر جبریل کا استاد ہو علی کا مقدر جبریل کا استاد ہو علی کا مقدر جبریل کا استاد ہو علی کا مقدر سارا سے شادی علی کا مقدر اور شادی المن علی کا مقدر خدا نے کہا پر علی کا مقدر حسین کا بابا ہو علی کا مقدر کعبہ کا کعبہ ہو علی کا مقدر بدر جلی علی کا مقدر سیف جلی علی کا مقدر سیف جلی علی کا مقدر صراط مستقیم ہو علی کا مقدر حلال مشکلات ہو علی کا مقدر کافر بلیات ہو علی کا مقدر بدر رسول ہو علی کا مقدر احمد کی جان ہو علی کا مقدر صافت وجود ہو علی کا مقدر صافت وجود ہو علی کا مقدر بابا مدینہ تو علم ہو علی کا مقدر بلکل سلام ہو علی کا مقدر واریز من مقام ہو علی کا مقدر مالک زمزم ہو صفا ہو علی کا مقدر تسرینہ مالک تسرینہ کوثر ہو علی کا مقدر مالک تسرینہ کوثر ہو علی کا مقدر منار الہدا ہو علی کا مقدر منار الہدا ہو علی کا مقدر تاکہ میں کھانا عبادت ہو علی کا مقدر کلیم سنا حکمت ہو علی کا مقدر شمع فنوس اعلی عطا ہو علی کا مقدر نگہ تابع ہو علی کا مقدر کل امام ہو علی کا مقدر کلمہ رحمان ہو علی کا مقدر متاع رضا رب جلیل ہو علی کا مقدر متاع رضا رب جلیل ہو علی کا مقدر نقد بہار گلشن لے خلیل ہو علی کا مقدر کلمہ رحمان ہو علی کا مقدر مصفر قرآن ہو علی کا مقدر سلطان انسل جان ہو علی کا مقدر سلطان انسل جان ہو علی کا مقدر منار الہدا ہو علی کا مقدر ایسا لگتا ہے ایسا لگتا ہے مقدر لکھنے والا کو پکا ہے زندگی سوال پر محمد